الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دس از مجیب قاضی اینڈ یو ار واچنگ وی او کے ٹی وی ایک مزیدار سٹوری ایک شخص نے سنائی کہ ہی واز ٹریولنگ فرام واشنگٹن ٹو لوئی ویل کنٹکی اور وہ اس لیے وہاں پہ گئے کہ وہاں پہ انہوں نے محمد علی کلے کی قبر پہ جا کے دعا کرنی تھی تو جب وہاں پہ وہ پہنچے تو وہاں پہ جب پہنچے تو انہوں نے دیکھا کہ وہاں پہ چار فارنر کپلس تھے دے ہیڈ ٹریول فرام ڈفرینٹ پارٹ آف دی یورپ وہاں پہ آئے اور انہوں نے وہاں پہ دیور پھینگ ہامیج اینڈ رسپیکٹ ٹو محمد علی تو انہوں نے ان سے پوچھا کہ آپ یہاں پہ کیا کر رہے ہیں تو دے ان رسپونڈ آس کہ آپ یہاں پہ کیا کر رہے ہیں تو انہوں نے کہا جی کہ میں تو مسلمان ہوں اینڈ آئی آئیڈیلائز ہم فار ہز اسٹرگل فار ہز ڈیسیژنز دیٹ ہی میڈ ان ہز لائف اینڈ ہی واز اے ہیرو اینڈ اے رول ماڈل فار مینی آف اس اس وجہ سے ہم آئے تو اس کے رسپانس میں انہوں نے وہ جو فور کپل آئے ہوئے تھے دے کیم پرٹیکولرلی فرام یورپ ٹو پے رسپیکٹ ٹو محمد علی آن ہز گریو اور وہ اس لیے آئے تھے کہ کہہ رہے تھے کہ وی آر ہیئر to recognize and be inspired by the stance that he took ke wo apne principle pe wo akele the tanha Muhammad Ali was all one and only and alone wo akela tha jisne us waqt ki fascist demand ko reject kiya tha ke jab unko force kiya ja raha tha ke aap ja ke Vietnam mein لڑائی لڑیں اور ان کو بک کیا جا رہا تھا آرمی میں تو انہوں نے ریفیوز کیا تھا اینڈ ہی سیکریفائزڈ ہز ٹائٹل اور پھر یو نو بٹ ہی نیور کمپرومائز آن ہز پرنسپلس تو پاکستان کو بھی سوچنا چاہیے کہ ان کے پاس بھی ایک شخص اس وقت ایسا موجود ہے جو اپنے سٹانس پہ ڈٹ کے کھڑا ہے اور آپ سے پوچھ ہوگی مجھے نہیں پتا کہ کون آپ کی آپ کس کو آئیڈیلائز کرتے ہیں کس کو پسند کرتے ہیں کس کو ناپسند کرتے ہیں وہ آپ کی چوائس ہے لیکن آپ یہ ضرور فیصلہ کریں اپنی عقل اور دانش کے حساب سے کہ اس وقت حق پہ کون ہے اور باطل کے ساتھ کون ہے جزاک اللہ خیر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ